میرے نبی آئے نے حضرت امی عائشہ سارے کام چھڑے اللہ دے نبی دی خدمت کیتی میرے نبی دے متھے مبارک تو پسینہ مبارک خشک کیتا اے حضرت عائشہ نالے کہنی نے سونے ہوں میں تہاڈی شان اندر کچھ کہنا چاہنی ہاں عائشہ تو میری شاعر کدوں دی ہوئی ہے کی کہنا چاہنی ہے میرے نبی نے محبت نہ فرمایا ہے گا اللہ دے نبی جی ابول کبیر حضلی زمانہ جخلیتا شاعر انش کلام لکھیا گئی نا لیکن جدو میں تہاڈے روخ انور نو ویکھنی ہاں تہاڈی زندگی نو ویکھنی ہاں نا میں سمجھنی ہاں کہ کلام صرف تہاڈے واسطے ہی لکھیا گیا ہے میرے نبی تشریف فرما ہوندے نے اللہ دے نبی فرماندے نے ہاں عائشہ سناویں نا ذرا میری نعت کہ پڑھے نا ذرا میری مدحت بیان کر حضرت عائشہ کہندیاں نے متا یدو فدا جلبہیم جبینہ یا لحم اسلام اصباح الدجل متوقع دی من کانا او من قد یکون کاحمد نظام لحق او ما قال للملحدی لوامی زل خال رائن جبینہ لا شرن بالقطع القلوب علی الایدی فاذا نظرتی للسرائر وجهه برکت برق العارض المتحلل میرے جد الاستاذ خطیب ایشیہ دا ترجمہ کر دیں کہن دینے جو ہے گل بدن سونے نبی دے پسینے دا تذکرہ آیا نا کہن دینے جو ہے گل بدن میری جماعت دا اے طائفہ منصورہ علی جماعت دا اللہ دے فضل اللہ تو جیڑا بھی شاعر بیکھیں گا کلام ایسا ہی ہوئے گا ہاں کدھی انج نہیں ہوئے گا کہ تُو رابطے ہو درتے ہو درتے پتہ ہی نہیں چلیا میم علی پوری کیسی تیرے تے یہ ہو جے اشعار ہونگے اللہ اکبر اللہ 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 خطیب ایشیہ لکھ دے نینا اللہ اکبر ادنا جا طالب علم کاری یاکو فیصلہ با دیدہ بیٹا کوہانو سنان دا جاوے سن دیا جانا ہندے نے اللہ اشعار دا ترجمہ کیتا لکھ دے نے جو ہے گل بدن جو ہے گل بدن جو ہے گل بدن حضور کا تو پسینہ مشک گلاب ہے ساکالین کا ہے وہ تاجور ساکالین کا ساکالین کا ہے وہ تاجور اور وہی رسالت معاب ہے ان کا بولنا ہے رحمتیں وہ جہاں جہاں وہیں برکتیں جتھے پیرو تھے ایک کوئی ہستی سی تو تے ہر گلی دے اندر اشتہار لائے ہوں دینے کہ طریقت بھی پوری ہے تشریعت بھی پوری ہے تے سارا کچھ ہی پورا ہے نہیں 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 ان کا بولنا ہے رحمتیں وہ جہاں جہاں وہیں برکتیں وہ عظیم سے ہے عظیم تر شاہکار بولا جواب ہے جو ہے گل بدن حضور کا قاری کون تھا اور کون ہوا اگر تو چاہنا ہے کہ تنو عزت ملے اگر تو چاہنا ہے کہ تیری اے جان بھی چنگا ہوئے تے اگلا بھی چنگا ہوئے پھر اپنے بچیانو قاری بنا قرآن دے تیرے میرے ملک دے اندر ڈانس آلے پروگرام چال پہ بچیوں کو ڈانس سکھائیں بچیوں کو سکھائیں ٹی وی تے پتہ نہیں حیاء نہیں ہوں دی بیکن آؤس دے اور بڑے بڑے جناب عجیب و غریب قسم دے سکول نے انہاں عجیب و غریب قسم دیا خرافات ہو رہی ہیں باپ بیچارے نے کدھی کسی دا کہ نہیں کھا دا تے بچے کڑے کم مانو لگے نے اللہ اکبر لالا میں اس کی تقاری کون تھا اور کون ہوا ایسا ذات میں ایسا بات میں وہ ہے بے مثل کائنات میں ہو جس کی نعت اجر و ثواب ہے